बाप और उसकी 10वीं आयत से हम खुदा के कलाम की तिलावत करेंगे जी। गर्ज खुदावंद में और उसकी कुदरत के जोर में मजबूत बनो, खुदा के सब हथियार बांध लो ताकि तुम इब्लीस के मंसूबों के मुकाबला में कायम रह सको, क्योंकि हमें खून और गोश्त से कुश्ती नहीं करना है बल्कि हुकूमत वालों और इख्तियार वालों और इस दुनिया की तारीकी के हाकिमों और शरारत की उन रूहानी फौजों से जो आसमानी मुकामों में है। पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस बरकत हो। एक सीरीज का आगाज किया है जिसका नाम है स्पिरिचुअल वॉरफेयर, जिसको उर्दू में रूहानी जंग कहते हैं। क्या कहते हैं जी? सभी बोलिएगा, क्या कहते हैं? जब भी स्पिरिचुअल वॉरफेयर का नाम आता है मसीही हलकों में या कहीं भी हल्का इस अहबाब में, तो लोग समझते हैं शायद जिन्ना पूता दी गल्लां शुरू होने लगी हैं, पुत्रुआं दी गल्लां होने लगी हैं। स्पिरिचुअल वॉरफेयर का जब नाम लिया जाता है, रूहानी जंग की जब बात होती है, तो ना सिर्फ यहाँ पर पोजेसिव स्पिरिट्स की बात होती है, जिन्नात की असेब की बात होती है, डिमोनिकल फैक्टर्स की बात होती है, बल्कि रोजमर्रा की जो मुश्किलात हैं, जो वॉरफेयर हमें सहनी पड़ती है, उसकी भी बात यहाँ पर की जाती है। हालेलुया, हालेलुया। बात को अंडरस्टैंड करना है, बात को समझने की कोशिश करनी है। स्पिरिचुअल वॉरफेयर सिर्फ और सिर्फ जन्नात के बारे में नहीं है, बद अरवाह के बारे में नहीं है, बल्कि रोजमर्रा की जिंदगी में जो सर्कमस्टांसेस हमारी जिंदगी में आती हैं, जो हम मुश्किलात को बर्दाश्त करते हैं, नाकामियों का सामना करना पड़ता है और दर बदर की ठोकरें खाते हैं, बेराहवी का शिकार होते हैं, मसले मसाइल में दरपेश हालातों वाकयात में मुब्तला होकर हम कठिन जिंदगी गुजार रहे होते हैं। दर हकीकत ये भी स्पिरिचुअल वॉरफेयर ही का एक हिस्सा है। हालेलुया। इस बात को भी अंडरस्टैंड करना बहुत जरूरी है। मैं कल कॉलेज गया अपने, तो वहां पर मैंने एक बड़ी खूबसूरत बात सीखी और हमारे टीचर ने बड़ा खूबसूरत बात एक नुक्ते पे बात की कि बाइबल मुकद्दस को सीखने के लिए 3 चीजें दरकार होती है। बाइबल मुकद्दस को बेहतरीन तरीके से सीखने के लिए 3 चीजें दरकार होती है। सबसे पहले फर्स्ट ऑफ ऑल भाई नॉलेज होना चाहिए, सेकंड भाई अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए, और तीसरा भाई एप्लीकेशंस होनी चाहिए। फर्स्ट ऑफ ऑल भाई इल्म होना चाहिए, सेकंड फहम होना चाहिए, और फहम का इतलाक भी होना चाहिए। ये वो एप्लीकेशन नहीं जो दरखास्त करके हम कहीं पे नौकरी हासिल करना चाहते हैं, बल्कि जो एप्लीकेशन उसका मतलब इतलाक भी होता है, यानी किसी चीज के ऊपर कोई अप्लाई चीज करना। तो बात करने का मकसद ये होता है कि सिर्फ नॉलेज हासिल कर लेना ये काफी नहीं है। डिमोनोलॉजी के बारे में इब्लीस के बारे में उसके ताल्लुक के ताल्लुक से कोई इल्म हासिल कर लेना सिर्फ ये काफी नहीं है, ना काफी है। आपने उसके साथ जब जंग लड़नी है तो आपके पास वो रूह के हथियार भी होने चाहिए, वो स्पिरिचुअल वॉरफेयर, वो स्पिरिचुअल अनाइंटिंग भी होनी चाहिए, ताकि जब वक्त आए तो आपको पता चलना चाहिए कि कौन सा वक्त, किस वक्त में कौन सा हथियार यूज करना है। सिर्फ इल्म नहीं होना चाहिए, प्रैक्टिकल भी आपकी जिंदगी में होना चाहिए। बहुत सारे लोग क्या है, इल्म तो रखते हैं लेकिन जब प्रैक्टिकल करने का वक्त आता है, भाई मैंने तो कभी किया ही नहीं है, मुझे तो पता ही नहीं है, मुझे तो पता नहीं है काम करना कैसे। हाँ मुझे ये पता है ये काम ऐसा होता है, भाई अच्छा ऐसा होता है, पर करके वहाँ। और कुछ लोग तो ऐसे ही वो क्या करते हैं, कीड़े निकालना शुरू हो जाते हैं। फिर अगला बंदा कहना चल भाई मैं साइड से हटता, तू करके वहाँ, भाई मैंने तो किया ही नहीं है। तो भाई अगर आपको आता ही नहीं है तो आप बातें क्यों कर रहे हो? आपको आता ही नहीं है तो सिर्फ नॉलेज हासिल करना ये काफी नहीं है, बल्कि ना काफी है। इसलिए एक नॉलेज के साथ साथ अंडरस्टैंडिंग होना बड़ा जरूरी है। कलाम का नॉलेज होना ये जरूरी है, लेकिन सिर्फ नॉलेज हासिल करना जरूरी नहीं है भाई, उसके साथ स्पिरिचुअल अनाइंटिंग होना भी जरूरी है। कलाम का इल्म होना जरूरी नहीं है, उसको समझने के लिए समझदार होना भी जरूरी
میں ہمیشہ آج کل ایک بات کہہ رہا ہوں کہ مجھے سمجھ آ گئی ہے، مجھے کلام کو سمجھنے کی سمجھ آ گئی ہے، کلام کی سمجھ نہیں آئی ہے۔ اگر کلام کی سمجھ آئی تو زندگی اس بات ہو چکی ہے جواب میں۔ مجھے کلام کو سمجھنے کی سمجھ آ گئی ہے، اور اس سمجھ کو سمجھنے کے لیے انسان کے پاس سمجھ ہی نہیں رہتی، کیونکہ وہ مر جاتا ہے، ختم ہو جاتا ہے، کچھ نہیں رہتا اس کے پاس۔ اور میں آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں کہ یہ بات سمجھ جائیں کہ کلام کو ہم نے سمجھنا کیسے۔ آپ یہ سمجھ آئے کہ کلام کو ہم نے سمجھنا کیسے۔ نادانوں اور بے وقوفوں اور کمزوروں کی طرح زندگی مت گزارے۔ اب وقت نہیں ہے، اب آپ کے پاس وقت نہیں، وقت کو غنیمت جانے کے دن برے ہیں، وہ آنے والا ہے۔ اپنی شولیت کو اگر ایسے دیکھے گا تو آپ اس کے ساتھ نہیں جائیں گے۔ کلیسیا اس کی دلہن ہے، دلہا آنے والا ہے، اور جب آئے گا تو بے وقوف عورتوں کی طرح، ان کنواریوں کی طرح نہ رہے جو سو گئی تھی، جاگتے رہے، تاکہ جب دلہا آئے تو آپ اس کا ویلکم کر سکیں۔ اس حالت میں ہم ویلکم نہیں کریں گے بھی سونا سنگار کر کے تیار ہو کر دلہن بیٹھی لگ رہے، یعنی کہ پاک اور بے دامن ہو تو اس دلہن کو دلہا پسند کرتا ہے۔ اے نہیں کوئی ادھر جا رہی ہے، کوئی ادھر جا رہی ہے، کوئی ادھر جا رہی ہے، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ عام طور طریقے میں بھی اگر کوئی دلہن ایسا کرے تو کہے تیرا تو بیاہ تو بہ جانا، تینوں کہتے چار چڑھے ہوئے، چاہ تھے انہوں نے چڑھے، انہوں نے کہا بیاہ ہونے والا، لیکن دلہن اگر ایسا کرے تو عجیب سا لگتا ہے۔ ریالٹی ہے، وہ بیٹھی ہے سکون میں، وہ خود ہی لگے سارے کام کر دیں تو وہ عجیب سا لگے گا۔ بھائی لوگ اس کو تیار کریں گے، لوگ اس کے لیے شاپنگ کریں گے، لوگ اس کے لیے سب کچھ کریں گے، اچھا لگتا ہے۔ تو بات کرنے کا مقصد ہے کہ صرف علم ہونا یہ کافی نہیں ہے۔ سیکنڈ، اس کی انڈرسٹینڈنگ ہونا بڑی ضرورت ہے، سمجھ ہونی چاہیے، اور جب سمجھ ہوگی تو اطلاق آٹومیٹیکلی ہو جائے گا۔ جب سمجھ ہوگی تو ہمیں پتا ہوگا کہ اس کا اطلاق ہم نے اپنے اوپر کرنا کیسے ہے اور لوگوں کے اوپر کیسے کرنا ہے۔ ہاللیلویا۔ تو ڈیمونالوجی کے بارے میں صرف جاننا کافی نہیں ہے، اس کی انڈرسٹینڈنگ بھی ہونا ضروری ہے، اور اس کا اطلاق بھی، اس سے بچنا بھی کیسے، جس طرح میں نے بتایا کہ یہ چیزیں جو ہیں یہاں پر ہوتی ہیں، اس سے ذرا کیئرفلی رہنا ہے۔ اب اس سے ہم نے بچوں کو کورنگ کیسے دینی ہے؟ دا بلڈ آف جیسس کرائسٹ سے، یسوع کے پاک اور بیش قیمت لہو کی قدرت سے ہم نے ان کو کور کرنا ہے، اور اپنے آپ کو بھی ہر طرح کی وارفیئر کو یسوع کے لہو کی قدرت سے کینسل کرنا ہے۔ ہاللیلویا، ہاللیلویا۔ انڈرسٹینڈ کر رہے ہیں آپ؟ آگے بڑھتے ہیں۔ ایک ایماندار حالت جنگ میں ہے۔ ایک ایماندار کیا ہے؟ حالت جنگ میں ہے۔ آپ ایماندار ہوتے ہوئے یہ قطعی طور پر نہیں کہہ سکتے کہ آپ حالت جنگ میں نہیں ہیں۔ آپ بیماریوں سے، آپ پریشانیوں سے، آپ مصیبتوں سے، آپ قرضے کی لعنتوں سے اور ٹینشنوں سے، مشکلات سے، گھریلو مسئلے مسائل سے آپ بچ جائیں، ایسا ہو ہی نہیں سکتا۔ پوری بائبل میں کہیں بھی ایسا نہیں لکھا ہوا کہ ایک ایماندار پریشانیوں سے، مشکلات سے بچ جائے۔ بھئی پریشانیاں آئیں گی، مشکلات آئیں گی، ٹینشنیں آئیں گی، لیکن ہمیشہ کے لیے نہیں ہوگی، ہمیشہ کے لیے نہیں ہوگی۔ بھئی زبور 34 میں لکھا کہ صادق کی مصیبتیں بہت ساری ہیں، ایک مصیبت نہیں ہے، ایک مصیبت نہیں ہے، 2 نہیں ہے، 3 نہیں ہے، 4 نہیں ہے، 5 نہیں ہے، بھئی بہت ساری ہیں، لیکن خدا اس میں سے اس کو رہائی بخشتا ہے۔ ہاللیلویا۔ اس بات کو سمجھنا ہے۔ ایک ایماندار ہوتے ہوئے ہم مشکلات سے بچ نہیں سکتے، بلکہ مشکلات پر غلبہ حاصل کر سکتے ہیں، کیونکہ خدا یسوع مسیح نے ایک ایمانداروں کو، مسیحوں کو فتح سے بڑھ کر غلبہ پانے کی طاقت اور قدرت دی ہے۔ ہم ابلیس کے تمام ہیلوں پر ہم فتح پا سکتے ہیں، کیونکہ ابلیس ہارا ہوا ہے، شکست خوردہ ہے، اور ہم جیتے ہوئے یسوع کے ماننے والے ہیں۔ یسوع کو شخصی نجات دہندہ قبول کر کے ہم یسوع کے ساتھ ہم میراث بن گئے ہیں۔ خدا میں یسوع مسیح کے بھائی اور بہنیں بن گئی ہیں، ہم خدا کے بیٹے اور بیٹیاں بن گئے ہیں۔ اب جو وراثت یسوع مسیح کے پاس ہے، ہم بھی خدا میں یسوع مسیح کو قبول کرنے کے بعد اس کے ہم میراث بن گئے ہیں۔ ہاللیلویا۔ اس لیے ہم ہارے ہوئے نہیں ہیں، ہم جیتے ہوئے، لیکن ہم ہارتے کب ہیں؟
सवाल ये निशान है। फिर हम हारते क्यों हैं? क्योंकि जब हम युद्ध छोड़कर अपनी टर्मिनोलॉजी इस्तेमाल करना शुरू करते थे, बिब्लिकली टर्मिनोलॉजी छोड़कर अपनी इस्तिलाहात के ऊपर चलना शुरू हो जाते हैं, स्पिरिचुअलिटी को छोड़कर हम अपनी जो प्रूडेंस है उसके ऊपर तवक्कुल करना शुरू कर देते हैं। खुदा की विजडम को छोड़कर जब हम अपनी अक्ल को इस्तेमाल करते हैं तो हम दर हकीकत तब हारना शुरू हो जाते हैं। बाइबल में लिखा ये जंग खून और गोश्त की नहीं है, बल्कि शरारत की रूहानी फौजों से है जो आसमानी मुकामों में छुपी है। अंडरस्टैंड करने की जरूरत है। आज का जो मेरा टॉपिक है वो हमें 3 पॉइंट्स को मैं आपके सामने पेश करने लगा हूं स्पिरिचुअल वॉरफेयर के ताल्लुक से, कि इंसान जो है वो क्या है जी? एक ही वक्त में 2 जहानों में रहता है। इंसान जो है एक ही वक्त में 2 जहानों में रहता है, दुनियावी और रूहानी। दुनियावी को नस्वानी भी कहते हैं, निस्फानी भी कहते हैं, यानी कि जो दुनियावी जो एक जहान है, और दूसरा जो रूहानी जो एक दूसरा स्पिरिचुअल रेलम की बात कर रहा हूं। और दूसरा उसके बाद फिर हम ये देखेंगे कि रूहानी परख कैसे है, हमने रूहानी चीजों को परखना कैसे है। फिर हम तीसरा पॉइंट देखेंगे कि रूहानी बादशाहत जो है जो किंगडम्स हैं वो कैसी है। तो सबसे पहले हम जो 2 जहान हैं उनको डील करना चाहेंगे कि कैसे 2 जहान कैसे है। एक शख्स इंसान एक ही वक्त में 2 दुनियाओं में रहता है, 2 जहानों में रहता है। एक दुनिया नफसानी है और दूसरी दुनिया रूहानी है। नफसानी दुनिया वो दुनिया होती है जिसमें इंसान जो है एक दूसरे को छू भी सकता है, देख भी सकता है, खा भी सकता है, कहीं आ भी सकता है, कहीं जा भी सकता है। जिस नफसानी दुनिया में शहर भी होते हैं, सूबे भी होते हैं, मुल्क भी होते हैं, गांव भी होते हैं, बड़े आज़म भी होते हैं। ये एक नफसानी दुनिया है जिस दुनिया में हम रह रहे हैं। इस दुनिया को क्या कहते हैं? नफसानी दुनिया में, जिसमें इंसान रहते हैं, जिस दुनिया में इंसान रहते हैं। लेकिन एक ऐसी भी दुनिया है जो रूहानी दुनिया है, और जिस तरह नफसानी दुनिया का वजूद है उसी तरह रूहानी दुनिया का भी एक वजूद है, वो एग्जिस्ट करती है। वो हकीकत है, एक तरह की फैक्ट है जिसको तस्लीम करना, जिसको एक्नॉलेज करना बड़ा जरूरी है। जिस तरह एक नफसानी दुनिया है जिसमें इंसान रहता है, हम एक दूसरे को देख रहे हैं, हम एक दूसरे गुफ्तो शनीद करते हैं, हम एक दूसरे का खाना जो खा सकते हैं, चख सकते हैं, सूख सकते हैं, हम बातें कर सकते हैं, कहीं जा सकते हैं, कहीं आ सकते हैं। इसी तरह नफसानी दुनिया के साथ साथ एक और भी दुनिया है जो कि रूहानी दुनिया है, और इस रूहानी दुनिया को नफसानी शख्स नहीं देख सकता। इस नफसानी दुनिया को, जो दुनियावी दुनिया है, इस दुनिया को नफसानी जो शख्स है, जो इंसान है, नहीं देख सकता है उस वक्त तक जब तक पाक रूह उसको अकल और दनाई ना दे। अब जब बाइबल मुकद्दस में कहा इफिसियों के खत में सेंट पॉल ये बयान कर रहे हैं, अपोस्टल्स पॉल ये बयान कर रहे हैं कि हमारी जंग खून और गोश्त से नहीं है, हमारी जंग खून और गोश्त से नहीं है, बल्कि शरारत की उन रूहानी फौजों से है जो कि आसमानी मुकामों में छुपी हुई है। इसका मतलब है ये वो रूहानियत नहीं है। रूहानियत का मतलब जो बड़ा पाक दामन हो, बड़ा पारसा हो, बड़ा पकीज़गा हो, बड़ा खुदा को माना, ये वो रूहानी नहीं है, बल्कि ये वो उन रूहों की बात की जा रही है जो डिमोनिकल है, जो डीमंस है, जो बद अरवाह है। और जो बद अरवाह रूहें हैं वो कहाँ पे रहती है?
आसमानी मुकामों में। अब जब आसमान की बात करते हैं तो आपके ज़हन में ये बात आएगी, तो आसमान तो उसका तख्त है, खुदा का वहां पर तख्त लगा हुआ है, तो बदरूहों का वहां पर क्या काम है? बदरूहों का वहां पर क्या काम है? इस बात को समझने की कोशिश करनी है कि दुनिया में बहुत सारे मज़ाहिब हैं और बहुत सारे मज़ाहब के अपने एक कॉन्सेप्ट्स हैं। वो अपने माइंड के मुताबिक या अपने ईमान के मुताबिक बातें करते हैं। बहुत सारे लोग कहते हैं 7 आसमान है, बहुत सारे लोग कहते हैं कि 14 आसमान है, लेकिन बाइबल मुकद्दस जो खुदा का लाखता और ला तब्दील कलाम है, जो कि बदलता नहीं बल्कि जिंदगियों को बदलने की ताकत और कुदरत रखता है, वो बाइबल मुकद्दस में 3 आसमानों का जिक्र करता है। वो बाइबल मुकद्दस में सबसे पहले ये आपको ऊपर जो बादल नजर आ रहे हैं, और अक्सर हम जब रात को सोते तो हमें स्टार्स भी नजर आते हैं, हमें चांद भी नजर आता है, दिन को जब देखते हैं तो हमें सूरज की रोशनी और सूरज भी नजर आता है। तो जब ये देख रहे हैं तो ये पहला आसमान है। जब ये चीजें देख रहे हैं तो कौन सा आसमान है? इस आसमान से एक और ऊपर आसमान है। जितनी दूरी जमीन की पहले आसमान से है, उतनी ही दूरी पहले आसमान से दूसरे आसमान की भी है, उतनी ही दूरी दूसरे आसमान से तीसरे आसमान की भी है। इस बात को भी समझना, नेड़े नेड़े नहीं है जो साढ़े घर नेड़े नेड़े होंगे। अब जब ये पहली जो बादल नजर आ रहे हैं, चांद सूरज सितारे नजर आ रहे हैं, ये पहला आसमान है। इससे ऊपर एक दूसरा आसमान है जहां जिसकी बात जो है सेंट पॉल कर रहा है कि हमारी जंग खून और गोश्त से नहीं बल्कि शरारत की उन रूहानी फौजों से है जो कि आसमानी मुकामों में रहती है। ये जो डिमोनिकल पावर्स, जो डीमन स्पिरिट्स है, ये जो बद अरवाह है जिनको रूहानी फौजें कहा गया है, तो ये रूहानी वो रूहानी जो मैं कह रहा हूं नहीं है बल्कि बद अरवाह है। रूह है, मतलब नहीं रखती, बद रूहें हैं, और ये दूसरे आसमान पर रहती है। कहां पे रहती है? दूसरे आसमान पर रहती है। और तीसरे आसमान पर सेंट पॉल कहता है कि यका मैं तीसरे आसमान पर उठा लिया गया, और तीसरे आसमान पर खुदावंद यहोवा पाक खुदा और बर्रे खुदावंद यीशु मसीह का तख्त है। हालेलुया। इस बात को समझना है। इस बात की दलील इसलिए देनी जरूरी थी कि रूहानी फौजें आसमानी मुकामों में छुपी हुई है। इस बात को क्लियर करना है। अब जो नफसानी दुनिया है उसको तो हम देख सकते हैं, हम उसको छू सकते हैं। जिस तरह आप मुझे देख रहे हैं, मैं आपको देख रहा हूं, आप मेरी आवाज सुन रहे हैं, मैं आपकी एक्टिविटीज को देख रहा हूं, लेकिन जिस रूहानी फौजों की हम बात कर रहे हैं उसको हम देख नहीं सकते हैं उस वक्त तक जब तक रूह कुद्स की तरफ से हमें हिदायत ना हो, और उस वक्त तक जब खुदा पाक हमारी आंखें ना खोले। उस वक्त तक जब तक खुदा पाक अब जब दूसरा पॉइंट देखेंगे रूहानी पॉइंट, वहां पर मैं इसके बारे में डिटेल से बात करूंगा। अब दो जहान, एक शख्स जो है एक ही वक्त में कितने जहानों को डील कर रहे थे, 2 जहानों में रहता है। अब जो बद अरवाह है वो जमीन पर भी घूम फिर रही है। क्या नहीं होती? अक्सर नहीं होती, जिन्न आ गए, भूत आ गए हैं, पोजेसिव स्पिरिट्स आ गई, उनके पोजेसिव हो गया, मतलब बदरूमा आ गई उनके। चलो कटो जाके पादी साहब सलाफला शख्स, मतलब उनका भी वजूद है, वो भी होती है। अंडरस्टैंड कर रहे? होती है, लेकिन क्या वो हमें नजर आती है? क्यों भाई? अक्सर लोग कहते हैं यार चल मैं ये सुना रहा हूँ, निकल जाता, ये नहीं करता, फिर मेरे नजर क्यों नहीं आती? भाई वो आंखें नहीं होती देखने में, उसके लिए रियाजत करना पड़ेगा, उसके लिए दुआ रोजे रियाजत में आपको ठहरना पड़ेगा। टाइम स्पिरिचुअल वॉरफेयर अनाइंटिंग होनी चाहिए आपके पास। इस बात को समझना बहुत जरूरी है। अगले पॉइंट को डिटेल में और जा सकता था, लेकिन नहीं, टाइम की किल्लत है, इसलिए मैं अगले पॉइंट के ऊपर बढ़ूंगा। रूहानी परख क्या होती है? रूहानी परख क्या होती है? अब चूंकि रूहानी जंग रूहानी ही है, नफसानी या नादीदनी तो इसलिए जरूरी है कि उसे रूहानी अकल से समझा जाए।
روحانی جنگ جو ہوتی ہے وہ روحانی ہی جنگ ہے، اس کو روحانی طور پر ہی ڈیل کرنے کی ضرورت ہے۔ وہ دیدنی نہیں ہے بلکہ نہ دیدنی ہے، نہ نظر آنے والی ہے، لیکن اس کو ہم نے روحانی طور پر ہی ڈیل کرنا ہے، عقل سے ہی ڈیل کرنا ہے۔ اور یہ عقل اور حکمت انسان کی اپنی نہیں ہے بلکہ خدا کی حکمت ہے، جو روح القدس کی نعمتوں میں سے ایک حکمت کی روح ہے جو خدا کی طرف سے ہمیں وزڈم ملتا ہے۔ بڑی غور طلب بات ہے، اپنی عقل سے نہیں۔ بات گہری ہے لیکن بات کو سمجھنا ضروری ہے، باتیں گہری ہیں لیکن باتوں کو سمجھنا بڑا ضروری ہے۔ آپ کے گھروں میں سے بدرویں، ٹینشنیں، پریشانیاں نکالنے کا ذریعہ یہی ہے کہ یہ باتیں آپ کو سمجھ آئیں، اور جب کبھی اس طرح کے اشارے ملے تو سمجھو کار کچھ نہ کچھ ہو رہا ہے، کار کچھ نہ کچھ ہو رہا ہے۔ ان باتوں کو سمجھنے کی کوشش کرنی ہے۔ اب جو نفسانی اور گناہ آلودہ حالت ہے، اب جو نفسانی شخص ہے وہ کیوں کر نہیں سمجھ پاتا روحانی چیزوں کو؟ وہ اس لیے نہیں سمجھ پاتا، اس لیے نہیں اس کو ڈیل کر پاتا کیونکہ جو نفسانی گناہ آلودہ حالت ہے اس حالت میں روحانی باتوں کو ہم پرکھ ہی نہیں سکتے۔ جب آپ کی زندگی میں، اب ایک سمپل سادہ سی بات ہے، جب خدا یسوع مسیح نے ایک بدرو گرفتہ شخص کو ڈیل کیا، اس کے اندر بدرویں تھی، تو فقی فیسو نے کہہ دیا کہ ایک شیطان کے ذریعے سے، بیلزبول کے ذریعے سے یہ بدروؤں کو نکالتا ہے۔ یاد ہے آپ کو حوالہ یہ؟ ہاللیلویا، نہیں سنے ہیں تو بائبل پڑھا کرو یار، کیا ہو گیا آپ کو؟ یہ ایک شیطان کا ایک سب کے سپاہ سالار ہے، اس کا ایک نمائندہ ہے، ریپرزنٹیٹیو ہے، بیلزبول کے ذریعے وہ بدروؤں کو نکالتا ہے۔ یسوع مسیح کی بڑی خوبصورت ایک سٹیٹمنٹ ہے کہ اگر شیطان ہی شیطان کو نکالے تو اس کی جو سلطنت اس میں پھوٹ نہیں پڑ جائے گی، اس کے گھر میں پھوٹ نہیں پڑ جائے گی، تو شیطان کو کیسے نکال سکتا ہے؟ تو انڈرسٹینڈ کرنا ہے، جب آپ روحانی شخص ہیں تو پھر شیطان کی باتوں کو سمجھ پائیں گے۔ اگر آپ شیطانی کام میں مصروف ہیں پھر شیطان کی حکمت کو آپ سمجھ آ رہی ہے؟ اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ اب جو انڈرسٹینڈ کرنے والی بات ہے، روحانی باتوں کو سمجھنے کے لیے روحانی پرکھ کا استعمال کرنا بڑا ضروری ہے۔ روحانی باتوں کو سمجھنے کے لیے روحانی کیا ہے؟ پرکھ کا استعمال کرنا بڑا ضروری ہے، کیونکہ روحانی اور نفسانی پرکھ کی بہترین جو ایگزامپل ہے وہ دوسرا سلاطین اس کے 6 باب پہ ہم دیکھتے ہیں۔ دوسرا سلاطین اس کا 6 باب، جہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ روحانی پرکھ کیسے ہو رہی ہے۔ وہاں پر آپ اس کا حوالے کو اپنے گھروں میں پڑھ سکتے ہیں، دوسرا سلاطین اس کا 6 باب۔ وہاں پر یوں لکھا ہے کہ ایک جگہ پر مرد خدا الیشا جو ہے وہ اپنے شاگرد جہازی کے ساتھ وہاں پر موجود ہوتا ہے، اور کیا ہوتا ہے کہ دشمن کی فوجوں نے ان کے سراؤنڈنگ میں گرد و نواح محاصرہ کر لیا ہوتا ہے، اور وہ ان کو مارنے کے لیے وہاں پر جمع ہو جاتے ہیں، اور جہازی ہمارے طرح بڑا کمزور ہوتا ہے، ڈر جاتا ہے، وہ اپنے جاتا ہے استاد کے پاس، استاد سے کہتا ہے استاد جی اٹھو، دیکھو کی ہو رہا ہے، کہ دیکھیں وہ باہر جا کے دیکھیں ہمارے ارد گرد و نواح کیا ہے، محاصرہ ہو گیا اور دشمن کی فوجیں آ گئی اور ہمیں مارنے کے لیے آ گئی، ہم مر جائیں گے، ہم کیا کریں، دعا کریں۔ اب جو ہے مرد دعا جو الیشا ہے وہ خدا کا ممسو تھا، اوکھا والا سی، وہ جانتا تھا بھائی، اس نے کہا پتہ ہے مجھے کہ دشمن کی فوجیں ہمارے ارد گرد ہیں اور وہ دیکھ رہی ہیں، انہیں محاصرہ کر لیا اور ہمیں مارنے کے لیے آ گئے، لیکن تجھے یہ نظر نہیں آ رہا کہ خدا کی فوجیں بھی ہمارے ارد گرد ہیں، خدا کے فرشتے۔ پھر اس نے کیا کہا، استاد مجھے تو نظر نہیں آ رہا۔ یہ دوسرا سلاطین اس کے 6 باب میں یہ حوالہ ہے، پڑھ لیجیے اگر جب میں کہ استاد مجھے نظر نہیں آ رہا۔ الیشا نے کیا کیا، دعا کی، خدا سے دعا کی کہ خدا اس کی آنکھیں کھول دے، اس کی آنکھیں، تاکہ یہ دیکھ سکے، یہ پرکھ سکے کہ خدا تو اپنے لوگوں کی حفاظت کرتا ہے، تو اپنے لوگوں کی نگہبانی کرتا ہے، تو اپنے لوگوں کو ہارنے نہیں دیتا بلکہ وہ اپنے لوگوں کو ہمیشہ جتاتا ہے۔ اس نے کیا کیا، جب دعا کی تو جہازی کی آنکھیں کھل گئی، اور جیسے ہی اس کی آنکھیں کھلتی ہیں تو وہ
دشمن کی فوجیں تھی اس سے پیچھے ایک بڑی فوجیں ہوتی ہیں, اور وہ فوجیں کوئی عام فوجیں نہیں ہوتی, وہ خدا کے لشکر کی فوجیں ہوتی ہیں, فرشتوں کی فوجیں ہوتی ہیں جو اس کو مار گرانے کے لیے آئی ہوتی ہیں دشمنوں کو. میرے عزیز بہن بھائیوں, میں آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں اور بتانا چاہتا ہوں, زندگی میں کے بہت سارے میدانوں میں آپ کو نظر آ رہا ہوگا کہ آپ جہازی کی طرح آپ کمزور پڑ رہے ہیں, آپ ہار رہے ہیں, آپ پریشان ہیں, آپ اکیلے پڑ گئے, لیکن میں آپ کو ایک امید دینا چاہتا ہوں, زندہ امید یسوع مسیح جو ہمارے ساتھ ہے. بھائی پوری دنیا کو برباد کرنے کے لیے, فنا کرنے کے لیے صرف ایک ہی فرشتہ کافی ہے. میں آپ کو بات بتاؤں, لیکن وہاں پر ایک لشکر آ جاتا ہے فرشتوں کا. انڈرسٹینڈ کریں, جب آپ ناکام پڑ رہے ہو, جب کچھ بھی نظر نہیں آتا تو صرف خدا نظر آتا ہے. جب کچھ بھی نہیں تھا تو خدا تھا, اور جب کچھ بھی نہیں ہوگا تب بھی خدا ہوگا. انڈرسٹینڈ کر رہے ہیں, اور آپ کو سمجھا رہا ہوں جب آپ کمزور پڑ رہے ہو تو تب ہی آپ زور آور ہو, کیونکہ اس کی قدرت کمزوریوں میں کامل ہے. آپ اپنی طاقت پر مت توکل کریں کہ آپ کچھ کر لیں گے, آپ کچھ نہیں کر سکتے. جب آپ کمزور پڑ رہے ہو تو آپ گھٹنوں کے بل ہو جائیں, دعا کریں, اور آپ خدا سے کہیں کہ آپ کی باطنی آنکھوں کو کھول دے تاکہ آپ دیکھ سکیں اس جہازی کی طرح کہ جو سوچ رہا تھا تب تک جب تک اس کی آنکھیں نہیں کھلی کہ دشمن کی فوجیں ہم پر حملہ آور ہو چکی ہیں, ہمیں وہ مار دے گی. جیسے ہی مرد خدا علیشا دعا کرتا ہے, اس کی آنکھیں کھل جاتی ہیں, وہ پرکھ لیتا ہے کہ اب ہم ہارے ہوئے نہیں ہیں, ہم جیتے ہوئے یسوع کے نام سے. ہاللیلویا. اور میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں, دشمن جتنا مرضی وار آپ کی زندگی پر کر لے, دشمن جتنی مرضی اذیتیں آپ کو دے دے, جادو ٹونا تویز کا اثر آپ کے اوپر کر دے, جتنے مرضی ڈیمونیکل انفلوئنس آپ کی زندگی پر ہو جائے, ابلیسی اثر و رسوخ آپ کی زندگی پر ہو جائے, لیکن آپ کا ایمان زندہ خداوند یسوع مسیح پر ہے, خدا کے اکلوتے کلمے خداوند یسوع مسیح پر ہے, تو میں آپ کو ایک زندہ امید دینا چاہتا ہوں. آپ کبھی ہارے نہیں ہوں گے, آپ کبھی ہاریں گے نہیں, اور آپ ہمیشہ زندگی کی تمام جنگیں جیتتے جائیں گے. ہر چیز کا ایک وقت ہے, ایک ٹائم ہے, ہر چیز کے وقت اور ٹائم فریم کے مطابق ہی دنیا چلتی ہے, خدا کا نظام چلتا ہے. آپ یہ چاہتے ہیں کہ ابھی ہو جائے, ابھی نہیں ہوگا, اس کا جب وقت ہوگا خدا آپ کو سرفراز کرے گا. سرفرازی نہ تو مشرق کی طرف سے, نہ مغرب کی طرف سے, نہ شمال کی طرف سے, نہ جنوب کی طرف سے, بلکہ آسمان کی طرف سے آتی ہے. خدا آپ کی جنگیں خود لڑے گا, خدا خود آپ کو سرفراز کرے گا, خدا خود آپ کا بدلہ لے گا, اور جب خدا لے گا تو دشمن نیست و نابود ہو جائے گا. ہمارا دشمن جو ابلیس ہے وہ شروع ہی سے ہارا ہوا ہے, لیکن اس کو کھلا اس لیے چھوڑا گیا ہے کہ وہ خدا کے لوگوں کو گمراہ کرے تب تک جب تک یسوع نہیں آتا. اس بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے. صرف علم حاصل کرنا کافی نہیں ہے, اس علم کی انڈرسٹینڈنگ بھی ہونا ضروری ہے, اور اس انڈرسٹینڈنگ کا اطلاق بھی ہماری زندگیوں پر ہونا ضروری ہے. پھر ایک دفعہ آخری بات, ابھی تیسرا پوائنٹ رہ گیا تھا لیکن میں سوچ رہا ہوں ٹائم کی قلت ہے اس لیے میں اس کو ڈیل نہیں کروں گا. بات کرنے کا مقصد ہے کہ جب کبھی بھی آپ مشکلات میں ہو, جب کبھی بھی آپ ٹینشنوں میں ہو, جب کبھی بھی آپ کمزور پڑ جائیں اور آپ یہ سمجھیں کہ آپ ہوش سے ہار چکے ہیں, مرنے والے ہیں, تو آپ کو یہ بات بتانا چاہتا ہوں وہ موت میں بھی زندگی پیدا کرنے کی طاقت ہوتی ہے, وہ سب کچھ کرنے کی طاقت ہوتی ہے. قیامت اور زندگی ہے, آپ نہیں ہارے ہوئے, آپ جیتے ہوئے ہیں. آپ نے ڈرنا نہیں ہے, ڈٹ کے مقابلہ کرنا. ابلیس آپ کے سامنے کھڑا ہو جائے اور آپ نے کہنا ہے یسوع کے نام سے میں تمہیں حکم دیتی ہوں, دیتا ہوں, یہاں سے چلا جا. اس سے کوئی بحث و تکرار نہیں شروع کر دیں گے, اور ایمان رکھنا ہے آپ کو کچھ بھی نہیں ہوگا, یقین جانے کچھ بھی نہیں ہوگا اور نہ کبھی ہو سکتا ہے. یہ صرف آپ کے اندر وہ خوف پیدا کرے گا. اگر آپ اس کے خوف میں مبتلا ہو گئے اور اپنے ایمان سے متزلزل ہو گئے تو آپ جنگ ہار جائیں گے. اگر آپ متزلزل نہیں ہوئے اور آپ کا ایمان اٹل رہا اس چٹان کی طرح جس کے اوپر ایک شخص عقل مند نے گھر بنایا تھا, تو آپ ہمیشہ قائم اور دائم رہیں. ہاللیلویا, ہاللیلویا, ہاللیلویا. آئے زوردار تالیاں خدا کے جلال کے.